बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अच्छी खबरें हैं। जाहिर है कल से बड़ी अकड़ दिखाई जा रही थी कि हम नहीं मानते सुप्रीम कोर्ट का फैसला, और इलेक्शन कमीशन का इजलास भी चल रहा है। जाहिर है वहां से एलामिया आएगा, वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन खबर इस वक्त क्या है? खबर यह है कि अब लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि आप ये समझे कि जनाब वो इनकी मर्जी है तो ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते रहेंगे। आज रात की मोहलत है। कल जिन वुज़रा ने शहबाज शरीफ के साथ बैठ के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुतालिक कहा कि हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं, जिन्होंने ये कहा कि फैसला अक़लियत का है और नाकाबिले अमल है, उनके लिए आज रात तक की मोहलत है कि वो अपने आप को शहबाज शरीफ की काबीना से अलग कर लें, अदरवाइज अब वो तैयार हो जाएं। उनके खिलाफ होने क्या वाला है? चूंकि इन्होंने शहबाज शरीफ खुद लड़ाई नहीं लड़ सकते थे तो पूरी काबीना को सामने कर दिया। ख्याल यह था कि पूरी काबीना के ऊपर तो तौहीन अदालत नहीं लग सकती, तो इसलिए यह बचत होगी, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। अब आज रात की इनको क्या की गई है? अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला इनका ख्याल है, जिस तरह आज शेख रशीद साहब ने बड़ा वाज़ेह अंदाज के अंदर यह बताया, बल्कि उन्होंने कहा कि अब जाहिर है ये फैसला कर लें शहबाज शरीफ साहब कि उन्होंने रायवंड जाना है या फैसला मानना है, इसके अलावा तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब ये नहीं है सिर्फ फैसला आप नहीं मानेंगे, बल्कि आप 3 साल जेल भी जा सकते हैं। अब आज रात की इनके पास क्या मोहलत इनको दी गई है? इनका ख्याल है कि जाहिर बात है इनको कौन सा किसी ने पूछना है, ये जो मर्जी करते रहें, इनको तो बड़े बड़े लोगों की सपोर्ट हासिल है। तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है चूंकि तौहीन अदालत की गई है, और इस मामले को लेके काबीना के कोई मिनट्स भी होंगे जहां पे इन्होंने डिस्कशन की है। तो आज रात तक जो काबीना के अरकान अपने आप को शहबाज शरीफ की हुकूमत से या काबीना से अलग नहीं करते, उनके मुताबिक उनकी नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजा जाएगा। अब इलेक्शन कमीशन उसके ऊपर कोई फैसला नहीं करता तो उसके बाद ये मामला कोर्ट्स के अंदर जाएगा। ये मामला रुकने वाला नहीं है। अब जिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आप नहीं मानते, अगर वहां पे बात चली गई तो जाहिर है आप नाअहली और अहली का फैसला भी नहीं मानेंगे, तो आप अपने बिछाए हुए जाल में, आप अपनी ग्राउंड के ऊपर बहुत बुरी तरह फंस चुके हैं। मैं आपको एक और खबर दे देता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि इनकी परेशानी बढ़ती क्या जा रही है। अब इन्होंने एक इमरान खान को नाअहली और तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी के हवाले से, आपको याद है एक ममनुआ फंडिंग केस लगाया गया था कि इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को बहुत सारे लोगों ने फंडिंग की है। मैं वो खबर दे के फिर आपको इमरान खान ने जो मार्शल लॉ की दावत दी है और मार्शल लॉ वाली बात किया उसके ऊपर आऊंगा। अब ममनुआ फंडिंग केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर यह मामला था, और वहां पे अदालत ने गए तो इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए थी, लेकिन हुकूमत ने अदालत ने उल्टा केस ही उड़ा दिया है और कहा है कि इल्जामात का इमरान खान से कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए गिरफ्तारी की कोई जरूरत नहीं है। अब तफसीली तौर पे फैसला क्या है? उन्होंने कहा जी FIR में लगाए गए इल्जामात का इमरान खान या तारिक शफी से कोई ताल्लुक नहीं है। इमरान खान ने तो किसी एक भी बैंक दस्तावेज पर दस्तखत नहीं किए। बैंक हुकाम से मुतालिक इख्तियार स्टेट बैंक का है जिसने कोई कार्रवाई नहीं की। स्टेट बैंक ने ना इंक्वायरी की, ना ही PTI को वसूल किसी ट्रांजैक्शन को गैर कानूनी डिक्लेयर किया। बैंक एक इल्जाम PTI अकाउंट को नया पाकिस्तान अकाउंट में तब्दील करने का है। इस केस में तफ्तीशी अफसर ने स्टेट बैंक हुकाम का कोई बयान कलम बंद नहीं किया। FIA मुतमिन नहीं कर सकी कि इमरान खान की जमानत हम क्यों खारिज करें। बैंकिंग कोर्ट ने दुरुस्त कहा इस केस में तमाम शवाहिद दस्तावेजी हैं, गिरफ्तारी की जरूरत नहीं है। FIA की जमानत मनसूखी की दरखास्तें खारिज की जाती हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक महमूद जंगीरी ने यह फैसला किया। उम्मीद है कि आपको सुकून मिल गया होगा और आपको तसल्ली मिल गई होगी। अब आते हैं इस बात की तरफ। हैरानकुन तौर पे आमतौर पे पहले ये होता था कि जी फलां सुप्रीम कोर्ट का फैसला कानूनी और आईनी तौर पे कमजोर है। अब पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह से ऐसे लोग कुछ बरसर इख्तिदार आ गए हैं जो ये कहते नहीं जी अब फैसले आईनी और गैर आईनी भी होते हैं। फजलुर रहमान के बेटे ने कहा है इलेक्शन पर सुप्रीम कोर्ट के नाजायज और गैर शरई फैसले को पाकिस्तान में नाफिजुल अमल नहीं होने देंगे। वैसे बहुत अच्छी बात है। एक खबर और ले ले और उसके बाद हम चलते हैं इमरान खान की खबर की तरफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थोड़ी सी ऑफेंसिव होती हुई दिखाई दे रही है। ऑफेंसिव इस तरीके से कि आज उन्होंने एक लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दरखास्त दायर की है और 22 अफसरों के नाम दिए।
ان 22 افسروں کے متعلق یہ کہا ہے کہ تمام وہ افسران ہیں جو پی ٹی آئی کے بارے میں بڑا بائسڈ قسم کا رویہ رکھتے ہیں، اور ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رجوع کیا تھا کہ ان 22 افسروں کو پنجاب میں تعینات نہ کیا جائے، لیکن ہماری سنوائی نہیں ہوئی، اس لیے انتہائی متنازع 22 افسران کی تبدیلی کے لیے الیکشن کمیشن کے حوالے سے ان کو صوبہ بدر کرنے کا، اس میں نبیل آوان ہے، کیپٹن عثمان ہے، عثمان شیر چٹھا ہے، سمیر سید ہے، محمد علی رنداوا ہے، اجمل بھٹی ہے، اور احمد رضا سرور ہے، عامر کریم خان ہے، ڈاکٹر راشد منصور ہے، اور عامر خٹک ہے، سید علی مرتضی ہے۔ یہ ہیں جو انتظامی افسران ہیں۔ پولیس کے اندر سی سی پی لاہور کا نام دیا گیا، عثمان سرور کا نام دیا گیا، سہیل چودھری کا نام ہے، اس طرح سے اور مختلف جو نام ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے دے دی۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ عمران خان نے کیا مارشل لاء کے حوالے سے کہا ہے۔ عمران خان نے ڈی ڈبلیو کے ساتھ، جو ظاہری بات ہے ایک جرمن میڈیا ہے، ان کے ساتھ بات چیت کی ہے، اور انہوں نے یہ جو مارشل لاء کی دھمکیاں دی جا رہی ہے کہ جناب وہ تیسری قوت آ جائے گی، اور حیران کن طور پہ کچھ دانشور ایسے ہیں، ذرا میں آپ کے سامنے انیک ناجی آج کل بڑے وہ سپوکس پرسن ہے پی ایم ایل این کے، میں ان کی ذرا گفتگو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ کہتے ہیں جی اگر بھڑکتے ہوئے اس جہنم میں جو خود عسکری تحفہ ہے، عسکری مفاد کو ملک میں کوئی سیاسی طاقت فراہم کر سکتی ہے تو وہ موجودہ حکومتی سیاسی اتحاد ہے۔ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ فی الحال اسٹیبلشمنٹ کو یا ملٹری کو جو سپورٹ مل سکتی ہے وہ صرف موجودہ حکومت پی ڈی ایم سے مل سکتی ہے۔ کہتے ہیں بہتر ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ دونوں ایک دوسرے کی مجبوری ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم ایک دوسرے کی مجبوری ہیں۔ اب یہ بیزار کن سوال نہ سوچیں کہ عوام کہاں ہے، عوام وہی ہے جہاں اس کی اوقات ہے۔ نہیں جناب، آپ صبر کریں، آپ کو پاکستان کی عوام بتائے گی کہ اوقات کیا ہوتا ہے اور کس طرح سے ہوتا ہے۔ اب اس سے آگے چلتے ہیں۔ کہتے ہیں جناب ایک اور جو بات ہے، عمران خان بلکہ نہیں، کہتے ہیں تاریخ بتاتی ہے کسی بھی اتحاد کی مرکزی وجہ مشترکہ دشمن ہوتا ہے۔ حکومتی اتحاد میں تمام سیاسی پارٹیوں کا مشترکہ سیاسی دشمن ایک ہے۔ یہاں پی ڈی ایم کی بات ہے۔ جو بات فراموش کر دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ عسکری قیادت بھی مشترکہ دشمن کی حد تک حکومتی اتحاد میں شامل ہے۔ عمران بھٹو یا نواز شریف سے بڑا نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، چلیں سیاسی کی سمجھ آتی ہے، ملٹری لیڈرشپ عمران خان کو اپنا دشمن سیاسی کیسے سمجھتی ہے، اور وہ اس حکومتی اتحاد کے اندر عمران خان کے خلاف کیسے اکٹھے ہیں، یہ تو انیک ناجی صاحب سے پوچھا جانا چاہیے۔ اب ذرا آتے ہیں عمران خان والے معاملے کے اوپر۔ عمران خان نے ڈی ڈبلیو کو انٹرویو دیا ہے، اور ایک تو انہوں نے کہا یہ جو مارشل لاء کی دھمکیاں نا جناب، یہ ہو گئی ہیں غیر آئینی، اور یہ ہے یہ وقت چلا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں مارشل لاء کے دن چلے گئے، اب وہ نہیں ہو سکتا۔ اب انہوں نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنا راستہ پکڑے، مگر سول ملٹری تعلقات میں توازن تو ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی انتظامی نظام اس وقت کام کر نہیں سکتا جب ذمہ داری تو منتخب حکومت کی ہو مگر اختیار کہیں اور ہو۔ پھر کہا کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں ایک حقیقت ہے، 70 سال سے جو ان کا کردار ہے، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنا راستہ پکڑے، ایسا نہیں ہوگا، لیکن سول ملٹری تعلقات میں توازن ضروری ہے۔ اب اس حوالے سے عمران خان نے پھر الیکشن کی بات کی ہے۔ میں آپ کے سامنے ذرا اکانومی کی بات رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ آلریڈی جانتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے جو اس وقت ورلڈ بینک یا باقی بتا رہے ہیں کہ ہماری 1% بھی گروتھ ریٹ نہیں ہوگا۔ اب عاطف میاں پاکستانی اکانومسٹ ہیں، ان کے مطابق پاکستان کی جو معیشت ہے وہ تباہی کی جانب گامزن ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نظام بے لگام ہو رہا ہے، پاکستان میں ترقی کی رفتار تیزی سے کم اور قیمتیں تیزی سے بڑھ رہی ہیں، افراط زر اور بڑے خسارے کی وجہ سے کرنسی کی مسلسل چھپائی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بے وقوفانہ پالیسیوں نے پاکستان کی معاشی پیداواری صلاحیت کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ ایسی صورتحال میں آپ کیسے پاکستان کو آگے لے کے جا سکتے ہیں؟ ہم کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ اب چکروں میں پڑے ہوئے ہیں چونکہ مریم بی بی کی خواہش ہے، تو یہ ملک مریم بی بی کی خواہش کے مطابق چلے گا۔ آپ خبر سن لیجئے، اینٹی کرپشن نے نجف حمید کی زیر زمین ملکیت زمینوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ آپ کو پتہ ہے یہ نجف حمید کون ہے؟ یہ فیض حمید جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی ہیں، ان کا بھائی ہے، اور اس معاملے کے اوپر اینٹی کرپشن راولپنڈی نے ڈپٹی کمشنر راولپنڈی اور چکوال کو خط لکھ دیا، اور زمینوں کے حوالے سے جو ریکارڈ ہے، بھائی یہ آپ کو اچانک اس وقت ہی کیوں یاد آتا ہے جب آپ انتقامی کارروائیوں کی طرف جاتے ہیں؟ اور اب پریشانی کیا ہے؟ پریشانی انتقامی کارروائیاں ہیں، لیکن جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آج شام کی مہلت ہے، تو وزیر اعظم نے آج اتحادی جماعتوں کے جو پارلیمانی رہنما ہیں ان کو آج شام بلا رکھا ہے، جہاں پہ مختلف مشاورت ہوگی۔ کر لیں مشاورت، ٹائم آپ کے پاس آلریڈی بہت کم ہے۔ اب اس میں سے کیا چوہا نکلتا ہے یا کیا وہ سانپ نکلتا ہے، وہ پوری قوم دیکھنا چاہتی ہے، لیکن گیم جو ہے وہ اس وقت ختم ہو چکی ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔